آج کا ہمارا سبق ہے حرکات اور اعراب. ہر لفظ کو بنانے کے لیے کچھ حروف پہ الرجی کی ضرورت ہوتی ہے. انگریزی میں ہم لوگ ان کی اور اردو میں ہم لوگوں کو لیکن ابھی میں ہم لوگ ان کے اوپر حرکات اور اعراب وغیرہ ہیں. اب حرکات کیا یہ سب حرکات ہیں. اردو میں ہم لوگ ان کو حرکات نہیں ہوں گی کیونکہ اردو میں ان کو اعراب کے نام سے جانا جاتا ہے. لیکن ابھی میں ہمارے سمجھا اس کا رہتا ہے کہ یہ حرکات اور جو آخری لفظ پہ جو ہوتا ہے وہ ہے اعراب. حرکات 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 اور یہ اعراب. اچھا اب لوگ بچے ہیں لوگوں کے اندر جو حصہ ہمارے یہ چوتھا حصے یعنی آخری حصے یعنی کہ حراف کا نہیں ہوتا ہے اس کو ہم لوگ انمول نو کہتے ہیں. اور جو ہمارے سارے حرکات سے ہمیں ہوتا ہے اس کو ہم لوگ exactly.